बुर्ज असद से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का 2020 कैसा गुजरेगा, तमाम अमूर का तफसीली जायज़ा। बुर्ज असद, जिसे इंग्लिश में लियो भी कहते हैं, 24 जुलाई से 23 अगस्त के दरमियान पैदा होने वाले अफराद का ताल्लुक़ बुर्ज असद से होता है। ऐसे अफराद जिनके नाम का पहला हरफ मीम या टे से शुरू होता है, उनका ताल्लुक़ भी बुर्ज असद से होता है। इसका हाकिम सियारा शम्स, मुबारक रंग गोल्डन, अंसर आग, मुबारक पत्थर हीरा और लेसनिया, मुबारक दिन एतवार, मुबारक अदद 1 होता है। इनके बेहतरीन शरीक हयात हमल, कोस और सोर होते हैं। नामुवाफिक साथी अकरब और दल्ब होते हैं। इनको अक्सर हाई ब्लड प्रेशर, रीढ़ की हड्डी, कमर की तकलीफ और दिल की तकलीफ का सामना रहता है। बुर्ज असद वालों के लिए 2020 गुज़श्ता साल की निस्बत मुस्बित साबित होगा। दोनों बड़े सियारे अपने बुरूज तब्दील करते हुए आपकी शख्सियत, सेहत, औलाद, तलीम, अज़वाजी, समाजी, खानगी, शराकती मामलात पर असरात मुरतब करेंगे। और इसके अलावा शम्स, कमर, ज़हरा, अतारत और मरीख भी आपके ज़ायचे पर इस साल गहरा असर डालेंगे। इस साल आपके शख्सी वक़ार का जायज़ा। आपके बुर्ज का हाकिम सियारा शम्स आगाज़ साल से 20 मार्च, 22 सितंबर से 23 अक्टूबर बेहतर पोजीशन में नहीं होगा। इस दौरान ज़्यादा पब्लिक प्लेस पर जाने या समाजी तकरीबात में जाने से गुरेज करें। अपने शख्सी वक़ार को बचाने के लिए गुफ्तगू में एहतियात बरतें। हर एतवार कम अज़ कम 1 किलो या 10 किलो गंदम या दाल चना का सदका देना मामूल बना लें। इसके अलावा इस साल होने वाले शमसी ग्रहण बिल तरतीब 21 जून और 31 दिसंबर भी आपकी इज़्ज़त व तौक़ीर को मुतासिर कर सकते हैं। इन अयाम में ग्रहण के सदक़ात दें और नमाज आयात अदा करके बर वक्त खुद को बुरे असरात से बचा सकते हैं। इस साल आपकी माली पोजीशन का जायज़ा। आपके माली अमूर का सितारा अतारत इस साल 1 जनवरी से 2 फरवरी, 11 से 27 अप्रैल, 12 मई से 5 सितंबर और 27 सितंबर से 1 दिसंबर बेहतर पोजीशन में होगा। आपकी माली पोजीशन मुस्तकिम रहेगी, जबकि 3 फरवरी से 11 अप्रैल, 22 अप्रैल से 11 मई और 6 से 27 सितंबर आपको अज़हद मुहतात रहना होगा। बेहतर होगा इन औक़ात में किसी भी किस्म के तहरीरी या ज़ुबानी माहिदों और लेन देन में किसी किस्म की गलती से गुरेज करें। बिलखसूस चेक वगैरह लिख कर देने से गुरेज करें। किसी भी गलती से आप कानूनी मामलात में फंस सकते हैं। इस साल अजीज़ व अक़ारब इब्तदाई तलीम नज़दीकी सफ़र के हवाले से अमूर का जायज़ा। इस हवाले से आपको इस साल मिले जुले हालात का सामना रहेगा। साल के शुरू में 13 जनवरी से 8 फरवरी, 5 मार्च से 2 अक्टूबर, 28 अक्टूबर से 20 नवंबर हालात काफ़ी बेहतर रहेंगे। अजीज़ व अक़ारब के साथ ताल्लुकात बेहतर रहेंगे। इस दौरान आपको कई एक नज़दीकी सफ़र का मौका भी मिलेगा, जबकि असल बच्चों के लिए भी ये खासा बेहतर वक्त रहेगा। अलबत्ता 9 फरवरी से 4 मार्च, 3 से 28 अक्टूबर, 21 नवंबर से आखिर साल हवा आपके मुखालिफ होगी। इस दौरान आपको मुख्तार रविश इख्तियार करना होगी। अज़ीज़ व अक़ारब बिलखसूस बहन भाइयों से ताल्लुकात कशीदा हो सकते हैं। एहतियात और तहम्मुल के साथ ये वक्त गुजारना बेहतर होगा। इस दौरान 6 किलो चीनी का सदका देना हालात में बेहतरी ला सकता है। इस साल घर, खानदान, प्रॉपर्टी के हवाले से अमूर का जायज़ा। चौथे घर का हाकिम मरीख इस साल ज़्यादातर अच्छा रहेगा, ताहम कुछ वक्त तलखियों का भी आ सकता है। शुरू साल से 30 मार्च, मरीख बुर्ज कोस और शर्फी बुर्ज जद्दी में रहते हुए आपके खानगी मामलात में बेहतरी का बाइस बनेगा। आपके लिए घर, प्रॉपर्टी या सवारी के लेन देन में बेहतरी पैदा होगी। इन्वेस्टमेंट की गर्ज से जायदाद की खरीद फरोख्त का बेहतरीन वक्त मैसर होगा। 31 मार्च से 27 जून हालात अच्छे नहीं होंगे। इस दौरान खानगी मामलात इख्तलाफात का शिकार हो सकते हैं। इस दौरान घर, जायदाद की तब्दीली या लेन देन से गुरेज करें। 28 जून के बाद हालात में बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। 10 सितंबर से 14 नवंबर मरीख की रुजत की वजह से हालात में तनाव और कशीदगी पैदा हो सकती है। औलाद, इनामी बॉन्ड और लॉटरी के हवाले से अमूर का जायज़ा। आपकी ज़िंदगी का ये शुबा इस साल खसूसी तवज्जो का हामिल है। मुश्तरी सारा साल हबूत में रहते हुए आपके तल्लुकात बच्चों के साथ कशीदा कर सकता है। असद बच्चों में ज़िद और गुस्से का गलबा रहेगा। असद ख़वातीन जो हामला हों, इन्हें खसूसी एहतियात की ज़रूरत होगी, वरना आपको सेहत के शदीद खतरा लाहिक हो सकते हैं। इनामी स्कीमों के लिहाज से ये साल आपके लिए मुवाफिक नहीं होगा। बेहतर है पैसे का ज़िया ना करें। सेहत, मुलाजमीन और मुलाजमत के हवाले से अमूर का जायज़ा। गुज़श्ता साल से बैतुल सेहत का हाकिम दौल छठे घर में मौजूद रहने से आपकी जहाँ सेहत बेहतर हो रही है, वहीं कुछ अफराद बवजह हसद और जादू का शिकार भी हो रहे हैं। इस साल आपको सेहत और मुलाजमत
دونوں پر توجہ دینی ہوگی، کیونکہ گزشتہ سال دسمبر سے مشتری بیت الصحت میں حبوط یافتہ موجود ہے۔ آپ کی صحت اور ملازمت دونوں کو متاثر کر رہا ہے۔ مارچ میں زحل کے 7ویں گھر میں چلے جانے سے آپ زحل کے فائدوں سے محروم رہیں گے، جس کی بنا پر مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ خصوصاً صحت پر توجہ دیں اور ملازمت چھوڑنے کی قطعی حماقت نہ کریں۔ اس سال آپ کو کوئی پرانا اور وفادار ملازم چھوڑ کر جا سکتا ہے۔ شادی، ازواجی زندگی اور شراکت داری کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کے 7ویں بیت الزوج کا حاکم ستارہ زحل مارچ میں 7ویں گھر داخل ہو جائے گا۔ شراکتی ازواجی معاملات میں خاصی بہتری آ جائے گی۔ وہ افراد جن کی اب تک شادیاں یا نسبت طے نہیں ہوئی یا جو دوسری شادی کے خواہش مند ہیں، ان کی مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ 11 مئی سے 29 ستمبر زحل کی رجوع شراکتی ازواجی معاملات میں مسائل پیدا کر سکتی ہے۔ محتاط رہیں، یہ وقت تحمل اور بردباری سے گزاریں۔ زحل کے اثرات سے بچاؤ کے لیے کوئی اچھا روحانی تدارک کریں یا ہفتے کے دن کالے ماچ 800 گرام کا صدقہ دینا بہتر ہوگا۔ سال کا باقی دورانیہ انشاءاللہ اچھا گزرے گا۔ وراثت، مشترکہ مالی معاملات، قرضہ جات کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ جیسا کہ پہلے بتایا گیا ہے کہ اس سال مشتری حبوط میں رہتے ہوئے نحس اثرات مرتب کرے گا۔ مشتری آپ کے ذائچے میں 8ویں گھر کا حاکم ہوتے ہوئے وراثتی معاملات میں مسائل پیدا کرے گا۔ ایسے افراد جن کے وراثتی معاملات عدالتوں میں ہیں، ان کے مقدمات میں التوا یا فیصلہ توقع کے برعکس آ سکتا ہے۔ اسی طرح مشترکہ مالی مفادات میں کام کرنے والے افراد بھی مالی فوائد سے محروم رہیں گے، جبکہ دوسروں سے وابستہ مالی مفادات یعنی قرضہ لینا یا دینا جیسے معاملات میں بھی مشکلات درپیش آئیں گی۔ روحانیت، بیرون ملک سفر اور حج و زیارت کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ اس سال ابتدا سے ہی معاملات آپ کے حق میں بہتر رہیں گے۔ روحانیت اور روحانی علوم میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی، جبکہ بیرون ملک سفرات، حج یا زیارت کے حوالے سے ویزے کے حصول کے لیے 3 جنوری سے 31 مارچ کا وقت نہایت موافق رہے گا۔ 1 اپریل سے 28 جون حالات آپ کے حق میں نہیں ہوں گے۔ اس حوالے سے شرف مریخ کی لو آپ کے مسائل میں آسانیاں پیدا کرے گی۔ اسی دوران دال مسور 900 گرام یا کلیجی کا صدقہ بروز منگل دینا بہتر ہوگا۔ 28 جون سے حالات میں مثبت تبدیلی آئے گی، جبکہ 10 ستمبر سے 14 نومبر مریخ کی رجعت کی وجہ سے ایک بار پھر مشکل حالات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ معیشت، کیریئر، روزگار، ترقی اور تنزلی کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کے روزگار اور معیشت سے منسوب ستارہ زہرہ اس سال 13 جنوری سے 7 فروری شرق کے گھر رہتے ہوئے آپ کے معاملات میں بے حد بہتری کا باعث ہوگا۔ اس دوران آپ حسب منشا ترقی حاصل کر سکتے ہیں، جبکہ 5 مارچ سے 2 اکتوبر، 28 اکتوبر سے 20 نومبر حالات ایک بار پھر آپ کے حق میں ہوں گے۔ اس دوران آپ کیریئر، روزگار اور کاروبار کے حوالے سے بہتر فیصلے کرنے اور نئے مواقع ملنے کا امکان ہوگا، جبکہ 8 فروری سے 3 مارچ، 3 سے 27 اکتوبر اور 21 نومبر سے آخری سال حالات آپ کے حق میں نہیں ہوں گے۔ اس دوران روزگار میں اہم فیصلے کرنے اور ملازمت تبدیل کرنے سے گریز کریں۔ دوست، احباب، خواہشات اور کاروباری فوائد کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ اس سال آپ کی خوش بختی عروج پر ہوگی۔ شروع سال سے 3 فروری، 11 سے 27 اپریل، 12 مئی سے 5 ستمبر، 27 ستمبر سے 1 دسمبر آپ کو موافق حالات ملیں گے۔ دوست احباب سے وابستہ توقعات پوری ہو سکیں گی۔ کاروباری معاملات میں اٹھائے گئے اقدامات کا پھل آپ کو ملے گا۔ یہ آپ کی خواہشات کی تکمیل کے اوقات ہیں، جبکہ 3 فروری سے 10 اپریل آپ کو اپنی خواہشات پر قابو رکھنا ہوگا۔ دوست احباب سے وابستہ توقعات پوری نہیں ہو سکیں گی۔ 6 سے 26 ستمبر اور 2 دسمبر سے آخر سال کا دورانیہ بھی آپ کے حق میں بہتر نہیں ہوگا۔ آپ کو محتاط روش اپنانا ہوگی۔ بیرون ملک قیام، امیگریشن اور خفیہ سازشوں کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ ہر ماہ ہونے والا قمر کا شرف آپ کے مسائل میں جہاں بہتری لاتا ہے، وہیں ہر ماہ ہونے والا قمر در عقرب آپ کے مسائل میں اضافہ بھی کرتا ہے۔ ہر ماہ قمر در عقرب میں ٹوٹا چاول کا صدقہ دینا اپنا معمول بنا لیں، تاکہ آپ کا بیرون ملک قیام اور امیگریشن سے متعلقہ کام متاثر نہ ہو۔ اس کے علاوہ ہر ماہ ہونے والا قمر در عقرب آپ کو دشمنوں کی خفیہ سازشوں سے محفوظ بھی رکھتا ہے۔ یہ قدرت کا ایک خوبصورت نظام بھی ہے۔ اس سال ہونے والے 4 قمری گرہن آپ کے بیرون ملک قیام کو مشکل بھی بنا دیں گے۔ اس سال لگنے والے شمسی اور قمری گرہن کا آپ کے ذائچے پر اثر۔ اس سال 2 شمسی اور 4 قمری گرہن ہوں گے۔ یہ گرہن آپ کے بیرون ملک قیام، امیگریشن اور اولاد، بچوں، صحت، دوست احباب سے کشیدگی اور بدقسمتی کا باعث بن سکتے ہیں، جبکہ شمسی گرہن بالخصوص آپ کی شخصیت، مالی پوزیشن اور امیگریشن اور اولاد سے منسوب معاملات کو بالعموم متاثر کر سکتے ہیں۔ گرہن کی تریہوں میں بروقت صدقات کے ساتھ نماز خسوف و خضوع کی ادائیگی
پروردگار کی قربت کا باعث بھی ہوگی اور آپ کو گرہن کی نوزتوں سے بھی بچانے میں معاون ثابت ہوگی۔ اس سال آپ کا صدقہ: ہر اتوار 1 کلو گندم یا دال چنا کا صدقہ دیں۔ ہر جمعرات کو 300 گرام یا 3 پاؤ بڑا گوشت 3 چمچ ہلدی کے ساتھ کسی مستحق کو دیں یا پرندوں کو ڈال دیں۔ صدقہ راستے میں ہرگز نہ ڈالیں۔ اس سال آپ کا ورد خاص: روزانہ 1 تسبیح نماز فجر اور عشاء کے بعد سورہ حشر آیت نمبر 22 کا ورد کریں۔ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کی تلاوت کریں۔ اس کے علاوہ اپنے زائچے کے متعلقہ پتھر کا انتخاب کر کے پہنیں تاکہ نحوست کے اثرات سے بچا جا سکے۔